رہا ہے تیری ثنا الحمدللہ کہ تو میرے محمد کا ہدا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. محمد قاسم ربانی صاحب پرنسپل الکرم ایجوکیشن اسکول سسٹم اور جتنے بھی والدین جتنے بھی مہمان نے گرامی ہے ان کو میری طرف سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے کہ زندگی دی ہے, زندگی دی ہے تو جینے کا ہنر بھی دینا, زندگی دی ہے تو جینے کا ہنر بھی دینا, تم بچے ہیں تو توفیق کے سفر بھی دینا. ماشاء اللہ جس طرح بچوں نے